الله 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 حضرات محترم، اب آئیے اللہ کی تعریف کے بعد، اگر کوئی ذات تعریف کے لائق ہے تو اللہ کے دلارے، خدا کے پیارے ابراہیم و قاسم کے روح پرور جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر ہے۔ تو آئیے میرے دوستو، اس نبی کی شان اقدس میں نذرانہ عقیدت و محبت کا ایک حسین گلدستہ پیش کرنے کے لیے میں فیض آباد کی سرزمین سے چل کر آئے میرے دوستو ایک نوجوان شاعر، جنہیں ہم سب عالی جناب ندیم فیض آبادی کے نام سے جانتے ہیں۔ آئیے میں انہیں آواز دیتا ہوں اور ان کا استقبال اس شعر کے ساتھ کرتا ہوں کہ قلم اشجار ہوں سارے سمندر روشنائی ہوں، قلم اشجار ہوں سارے سمندر روشنائی ہوں، مکمل ہو نہیں سکتی مگر سیرت محمد کی۔ معزز حضرات، ڈائس پر تشریف فرما علماء کرام اور حاضرین جلسہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ دیکھتے ہیں کون خاموش رہتا ہے۔ سلام کا کرنا سنت ہے اور جواب کا دینا واجب ہے، اس لیے اگر میں محبت سے سلام کر رہا ہوں تو آپ کو بھی محبت سے جواب دینا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ نعت پاک کا حکم ہوا ہے، آئیے ایک مطلع اور دو شعر نعت پاک کے پیش کرتا ہوں، بطور خاص ملاحدہ فرمائیں۔ شاہد بھائی دیکھیں، شہرت تلاش کر تو نہ دولت تلاش کر۔ بھائی بہت خوب، شہرت تلاش کر نہ تو دولت تلاش کر۔ شہرت تلاش کر تو نہ دولت تلاش کر، شہرت تلاش کر تو نہ دولت تلاش کر، شہرت تلاش کر تو نہ دولت تلاش کر۔ ارے تو امت حبیب ہے سنت تلاش کر، تو امت حبیب ہے سنت تلاش کر، تو امت حبیب ہے سنت تلاش کر، سنت تلاش کر۔ اور شعر آج کے مہمان خصوصی اور مقرر خصوصی حضرت مولانا شمیم حنفی صاحب دامپتر وقات ہم تشریف رکھتے ہیں، حضرت کے حوالے سے شعر پیش کرتا ہوں۔ جی عطا کریں، اور خاص ملاحدہ فرمائیں۔ شہرت تلاش کر تو نہ دولت تلاش کر، اولے نا ہے سو شہیدوں کا تم کو اگر، ارے واہ بھائی جواب نہیں، لینا ہے سو شہیدوں کا تم کو اگر سوار، تم کو اگر سوار، لینا ہے سو شہیدوں کا تم کو اگر سوار، لینا ہے سو شہیدوں کا تم کو اگر سوار، چھوڑی جہان کون سی سنت تلاش کر۔ بہت خوب بھائی، بہت کون سی سنت تلاش کر، چھوڑی جہان کون سی سنت تلاش کر، شہرت تلاش کر تو نہ دولت تلاش کر۔ بہت خوب بھائی۔ اور دنیا کے میں کدے میں نہ عمریں خراب کر، آئے ہے دنیا کے میں کدے میں نہ عمریں خراب کر، دنیا کے میں کدے میں نہ
عمر خراب کے، دنیا کے میں کدے میں نہ عمر خراب کے، آقا پلائیں گے جو وہ شربت لائے، آقا پلائیں گے جو وہ شربت لائے، آقا پلائیں گے جو وہ شربت تلاش کر، شربت تلاش کر، شہرت تلاش کر، تو نہ دولت تلاش کر، دولت تلاش کر، اور سارے جہاں کی ہوگی، سارے جہاں کی ہوگی امامت تمہارے پاس، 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 پہلے کسی امام کی سیرت تلاش کر، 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 شہرت تلاش کر، تو نہ دولت تلاش کر، شہرت تلاش کر، تو نہ دولت تلاش کر، تو امت حبیب ہے سنت تلاش، بہت خوب بھائی بہت خوب ماشاء اللہ، امت نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، آل انڈیا نعتیہ مشاعرہ، جلسہ سیرت النبی، جناب ندیم فیضی فیض آبادی، نعرہ تکبیر، بہت خوب بھائی۔ اب آئیے ایک مطلع اور دو تین شعر نعت پاک کے اور پڑھتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ اپنی جگہ لیتا ہوں۔ آئیے نعت پاک سے قبل ایک مرتبہ بآواز بلند درود شریف پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا۔ نعت پاک کا ایک مطلع اور دو تین شعر پیش کر کے انشاءاللہ اپنی جگہ لیتا ہوں، بطور خاص ملاحظہ فرمائیں۔ رحمت برستی ہے، واہ بھائی رحمت برستی ہیں، رحمت برستی ہے خاص کر مدینے میں، رحمت برستی ہے، رحمت برستی ہے خاص کر مدینے میں، رحمت برستی ہے، خاص کر مدینے میں، دو جہاں کا رہتا ہے، دو جہاں کا رہتا ہے، لاڈلا مدینے میں، دو جہاں کا رہتا ہے لاڈلا مدینے میں، بہت خوب بھائی ہے، دو جہاں کا رہتا ہے لاڈلا مدینے میں، رحمت برستی ہے۔ اور شعر بطور خاص پیش کرتا ہوں اور دعاؤں کا طالب ہوں، سارے حضرات دعا دیں کہ اللہ تعالی ہم کو بھی اس نگری کی زیارت نصیب فرمائے، شاید بھائی خاص طور سے جی عطا کریں۔ کلفتیں بھی میٹھی جاتی، آئے ہے کلفتیں بھی میٹھی جاتی، حسرت نکل جاتی، کلفتیں بھی میٹھ جاتی، کلفتیں
بنا لیتا، کاش میں بنا لیتا اپنا گھر مدینہ، زندہ باد زندہ باد، کاش میں بنا لیتا اپنا گھر مدینے میں، کاش میں بنا لیتا اپنا گھر مدینے میں، آمینہ کا رہتا ہے اور کوئی دائیں لیتا ہے۔ واہ بھائی بہت خوب، کوئی دائیں لیتا ہے کوئی بائیں لیتا ہے، کوئی دائیں لیتا ہے کوئی دائیں لیتا ہے، کوئی بائیں لیتا ہے مصطفیٰ کے پاؤ گے ہم سفر مدینے میں، مصطفیٰ کے پاؤ گے ہم سفر مدینے میں، مصطفیٰ مصطفیٰ او آبروے جنت ہے گل سے مدینے کا، آبروے جنت ہے آبروے جنت ہے گل سے مدینے کا، آبروے جنت ہے گل سے مدینے کا، گشت روز کرتی ہے گشت روز کرتی ہے یہ خبر مدینے میں، گشت روز کرتی ہے یہ خبر مدینے میں، آمینہ کر رہتا ہے۔ اور دعاؤں کے ساتھ اس نعت کا آخری شعر پیش کرتا ہوں بطور خاص، ملاحظہ فرمائے جی، مجیب بھائی یہ شعر آپ کی طرف سے عطا کریں۔ کس میں اتنی ہمت ہے، کس میں اتنی ہمت ہے ان کو ورغلا پائے، کس میں اتنی ہمت ہے، کس میں اتنی ہمت ہے ان کو ورغلا پائے، کس میں اتنی ہمت ہے ان کو ورغلا پائے، کر رہے ہیں کام اپنا کر رہے ہیں کام اپنا جب عمر مدینے